أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. میرے پیارے پیارے اسنیک ویڈیو فیلوز، السلام علیکم. آپ کے لیے ایک اور چھوٹا سا تحفہ ہے کہ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب علیہ، یعنی استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب علیہ، یعنی استغفار. استغفار کی تو ویسی بہت زیادہ فضیلت ہے. جو بندہ چاہتا ہے کہ میرے تمام بگڑے کام سنور جائیں، میرے رزق میں برکت آ جائے، میری اولاد میں برکت ہو، اولاد میری فرمان بردار ہو، اور میرے جو بھی میرے کام پھنسے ہوئے ہیں وہ کلیئر ہو جائیں، وہ میکسیمم ٹائم اپنے زبان پر استغفار کا ذکر کرتا رہے، یعنی